بڑوں کا ادب یہ اتنی بڑی خیرات ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابی ہیں حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ، وہ کسی سفر میں تھے کہ ایک بدو عربی آگے سے آتا دکھائی دیا، آپ نے اپنی سواری کو روک کر جلدی سے نیچے تشریف فرما ہوئے اور اپنے سر کی پگڑی اتار کر اس بدو کے سر پہ رکھ دی، ادب کے ساتھ اس کی باتیں سنی، اور جب وہ بدو جانے لگا تو اپنے اونٹ کی نکیل بھی اس کو پکڑا دی اور سواری بھی اس کو پیش کر دی۔ جب وہ بدو چلا گیا تو آپ کے غلام نے پوچھا کہ حضرت آپ امیر المومنین کے بیٹے ہیں، اتنے بڑے باپ کے آپ بیٹے ہیں، اور یہ عام سادہ سا دیہاتی شخص تھا اور آپ نے اس کو اتنی عزت دی، اپنے سر کی پگڑی اتار کے اس کے سر پہ رکھ دی اور اپنی سواری بھی اس کو دے دی، اور پھر آپ اس کے پاس ادب کے ساتھ بیٹھے بھی رہے، تو اس کی خاص وجہ کیا تھی؟ آپ تو خود ایک بڑے باپ کے بیٹے ہیں۔ تو ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے، یہ سب کچھ میں نے اس لیے کیا ہے کہ میں واقعی بڑے باپ کا بیٹا ہوں، اور جو بڑے باپ کا بیٹا ہوتا ہے وہ جو ہے وہ باپ کے رشتوں کو بھی تقدس دینے کا مزاج رکھتا ہے۔ کا اصل بات یہ ہے کہ یہ جو عربی تھا نا، جب میرے باپ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود تھے نا، تو یہ عربی آیا کرتا تھا تو میرے باپ ان کو دیکھ کر خوش ہوا کرتے تھے، تو میرا جی چاہا کہ آج باپ کے رشتے کو عزت عطا کر دو۔ تو یہ آداب تھے جو معاشرے کے اندر موجود تھے، بڑوں کا ادب، بڑوں کو عزت دینا، اور یہ بہت بڑی سعادت مندی گنی جاتی۔ ہمیں اپنی اولادوں کو یہ سکھانا ہوگا کہ بیٹا جب بڑے بات کر رہے ہوں تو چھوٹوں کو خاموشی اختیار کرنا ہو۔ لیکن ہماری حالت کیا ہے، ہماری ڈرائنگ روم کی ٹیبل پر چند لوگ بیٹھے تھے اور ایک نوجوان جو ہے وہ ترکی بترکی جو ہے بڑوں کو جواب دے رہا تھا اور دلائل کے انبار لگا رہا تھا، اور سب خاموش تھے کہ سفید بالوں والے بھی چپ بیٹھے تھے کہ اب اس بچے کو کیا سمجھائیں۔ تو ہم نے مسکرا کے کہا کہ جناب اصل میں بات یہ ہے کہ ہمارا بیٹا نا وہ اسلام آباد کی یونیورسٹی میں پڑھتا ہے اور اس کا کانفیڈنس لیول بہت بڑا ہے، یہ نہیں کسی کی بات برداشت کرتا، یہ اگلے کے منہ پہ سچی بات سنا دیتا ہے۔ ہم اس کو کانفیڈنس کہہ رہے ہوتے ہیں اور ہم اس کو جو ہے جدید تعلیم کا رنگ کہہ رہے ہوتے ہیں، ہمارا بچہ بڑا پڑھا لکھا ہے، یہ کیا خاک پڑا ہے جناب جس کو بڑوں سے بات کرنے کا طریقہ بھی نہیں آتا۔ اللہ اکبر، ہمیں اس بات پر سوچنا ہوگا صحابہ کا انداز کیا تھا۔ آؤ میں تمہیں ایک ادب کی اور داستان سنا دیتا ہوں۔ صحابی کا نام ہے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ فرماتے ہیں مجلس رسول لگی تھی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف فرما تھے، صحابہ بیٹھے تھے کہ حضور نے ایک سوال صحابہ سے پوچھا اور حضور فرمایا کہ صحابہ یہ بتاؤ کہ وہ کون سا درخت ہے جس کی مثال مومن کسی ہے۔ اب سب صحابہ خاموش، اور صحابہ فرماتے کہ ہم جنگل کی جڑی بوٹیوں کی طرف غور کرنے لگے کہ کون سا درخت ہے جس کی مثال مومن کسی ہے، اور اس کے پتے بھی فائدہ دیتے ہیں، اس کا پھل بھی فائدہ دیتا ہے، اس کی جڑیں بھی فائدہ دیتی ہیں۔ فرماتے ہم سوچنے لگے کہ وہ کون سا درخت ہے جس کی مثال مومن کسی ہے اور جو نفع بخش ہوتا ہے۔ فرماتے تھوڑی دیر جب گزری اور کسی کو جواب نہ آیا تو حضور علیہ السلام نے وقفہ سکوت توڑتے ہوئے خود ارشاد فرمایا کہ صحابہ وہ تو کھجور کا درخت ہے۔ اب مجلس برخاست ہو گئی، صحابہ اٹھ کر گھروں کو جانے لگے۔ جب گھر پہنچے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے اپنے والد ماجد سے عرض کرتے ہیں کہ ابا جی آج حضور نے سوال کیا تھا نا، اور حضور نے پہلی پوچھی تھی کہ وہ کون سا درخت ہے جس کی مومن کسی مثال ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا ہاں بیٹا حضور نے یہ بات پوچھی تھی۔ تو کہا کہ پھر جواب دگا، جواب اس وقت تو کسی کے ذہن میں نہیں آیا۔ تو ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتے ہیں اللہ کی قسم ابا جی مجھے جواب آتا تھا۔ تو کہا بیٹا آپ نے بتایا کیوں نہیں، اگر آپ بتاتے تو مجھے بھی خوشی ہوتی کہ عمر کے بیٹے کو جواب آتا تھا۔ تو ابن عمر نے کتنا خوبصورت جواب دیا، کہا ابا جی میں نے صرف اس لیے جواب نہیں دیا کہ جب ابو بکر و عمر جیسی شخصیات چپ بیٹھی ہیں تو پھر میں جواب کیوں دوں۔ یہ تھا وہ ادب جو صحابہ کے بچوں کو بھی آتا تھا۔ اللہ اکبر، کسی بات پر اگر بڑے خاموشی اختیار کر لیں تو چھوٹوں کو بھی پھر خاموشی اختیار کرنی ہوگی۔ یہ آداب تھے جو کل تک معاشرے میں موجود تھے، لیکن آج معاشرہ حیا باختہ ہو گیا،
آنکھوں میں حیا نہ رہا، لباس میں حیا نہ رہا، اخلاق میں حیا نہ رہا، اور ہم جو ہے وہ تیزی کے ساتھ جو ہے وہ زوال پذیر ہو رہے ہیں. خدا را اپنی اولادوں کو آداب سکھائیے، یہ سب سے بڑی دولت ہے جو ہم بچوں کو سکھا سکتے ہیں. اور یہ ذمہ داری کوئی اسکول نہیں لے گا. اسکول آپ کے بچے کو رٹا طوطا بنائے گا، اسکول آپ کے بچے کو جو ہے وہ ایک کاغذ ڈگری کا دے گا، اسکول آپ کے بچے کو 30 سے 40 ہزار کی نوکری تو دلوا سکتا ہے جناب، لیکن اخلاق آپ نے خود اپنے بچوں کو اپنی اولادوں کو سکھانے ہیں. اور اس کا بہترین طریقہ کیا ہے، کس طرح اولادوں کو یہ اخلاق سکھائے جا سکتے ہیں؟ جب آپ اپنے گھروں میں وقت دیں گے، اپنی اولادوں کے ساتھ وقت گزاریں گے، تو آپ کی اولادوں کو خود بخود اخلاق سیکھنے کا موقع نصیب ہوگا.